काश ये नौजवान जन्नत का नौजवान बन जाए। तो ये है तबरी, ये सब कहां चले जाए, ये लिखा रहा उसके पास गए, उसको सलाम किया, उसने पहचान लिया, आप कैसे हैं, क्या क्या करना है, किसी माल बनाना है, कितने पैसे लगाओगे, कि इतने लाख दिनार बिना चलाए का बेटा देखो, अगर ये जो तुमने माल बनाने में पैसे लगाने ना, ये तुम मुझे दे दो, तो मैं तुमसे वादा करता हूँ इस दुनिया के माल के बदले तुम्हें अल्लाह से जन्नत में माल ले लूँगा। ये तुम्हारा कमाल तो क्या है, पट्टी गाने का है, ये खत्म हो जाएगा, रहने वाला मर जाएगा, और जन्नत का जो माल होगा उसकी एक ईंट सोने की होगी, एक ईंट चांदी की होगी, उसका गारा गुश्त का होगा, उसकी घास जाफरान की होगी, उसके कंकर मोती और याकूत होंगे, और उसमें खुशबुए महकती होंगी, और वो कभी पुराना पोशीदा नहीं होगा, और उस माल को बनाने वाले मिस्त्री नहीं होंगे, उस माल को बनाने वाला खुद अल्लाह होगा। तो बोलो तुम्हें दुनिया का माल चाहिए कि जन्नत का माल चाहिए। और शाम तक सारे के सारे तराहीम अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दें। अल्लाह वाले जो होते हैं ना, वो अपने पर नहीं खर्च करते, वो बचा बचा के नहीं रखते, वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते, अपने पर कम से कम लगाते हैं, दूसरों पर ज्यादा लगाते हैं, अपनी ख्वाहिशात में नहीं लगाते, वो जोड़ जोड़ के नहीं लगते, वो मसरफ तलाश करते हैं, कहाँ खर्च करना है, कहाँ खर्च करना है। आप सल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम वो नाकाम हो गए, वो घाटे में चले गए, वो खसारे में चले गए, कौन सामने इसके उसूल, कौन हमारे मालदार लोग,
مالدار کو سب گھاٹے میں نقصان دیں, مگر وہ پھر آپ نے اشارہ کیا جو یوں خرچ کرے, جو یوں خرچ کرے, جو یوں خرچ کرے, پیچھے بات کیا تو یوں خرچ کرے. مال کس لیے خرچ ہو, خواہشات کے لیے, اپنے کے لیے. تو شام تک سارے کے سارے تراوی مکہ کے راستے میں خرچ کریں. ابھی 40 دن بھی گزرے گئے اس واقعے کو کہ فجر کی نماز پڑھائی, مالک نے دینار اٹھانا ہے تو دیکھا کہ میرا اپنے پرچہ اٹھا, پرچہ اٹھایا تو یہ وہی رکا تھا جو اس نوجوان کو لے کے دیا تھا, اور اس کی پشت پر بغیر روشنائی کے لکھا ہوا تھا تم نے اس نوجوان سے جو وعدہ کیا تھا ہم نے وہ وعدہ پورا کر دیا. اور اس نوجوان کو ویسا نہیں, اس سے بھی اچھا مال دے دیا. دینار بہت حیران ہوا کہ یہ کیا معاملہ ہے. پرچہ لیا, اس کے گھر پہنچے تو پتہ لگا کہ کل گزشتہ اس نوجوان کا انتقال ہو گیا. مجھے اس نے کوئی مرنے سے پہلے کوئی وصیت کی کہ جی ہاں ایک وصیت کی تھی, اس نے رکا دیا تھا ہمیں اور کہا تھا جب میں مر جاؤں نا تو میرے کفن میں رکھ کر مجھے قبر میں دفن کر دینا. مالک نے دینار اپنے پرچہ نکالا کہ یہ وہ پرچہ ہے جو تم نے اس کے کفن میں رکھا تھا. انہیں کہا اس ذات کی قسم جس نے اس نوجوان کو موت دی, ہم نے یہ پرچہ اس کے کفن میں رکھا اور اسے دفن کر دیا اور قبر بند کر دی, یہ آپ کے پاس کہاں سے آ گیا پرچہ؟ مالک نے دینار نے سارا قصہ سنایا تو ایک اور نوجوان کھڑا ہو گیا, کہنے لگا حضرت جتنے دراہم اس سے لیے تھے نا اس سے ڈبل میرے سے لے لو اور مجھے بھی پرچہ لے کے دے دو. تو میں نے اب نہیں, کیونکہ اب معاملہ نظر آ گیا. معاملہ کیا اور قیمت اس وقت تک ہے جب تک نظر, ایمان کہتے ہیں بن دیکھے مانو, کیا بن دیکھے مانو, ایمان کے بغیر دیکھے مانو کہ اللہ ہے, جنت ہے, جہنم ہے, قیامت ہے, آخرت ہے, مرنے کے بعد اتنا ہے, حساب کتاب ہے, فرشتے ہیں, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, زندگی کہاں گزاری, جوانی کہاں لگائی, مال کہاں سے کمایا, مال کہاں خرچ کیا, علم پر کیا عمل کیا, تو سب پوچھ ہو رہی ہے اور اللہ کے سامنے پیش ہو. ہم نے دیکھا نہیں ہے کسی کو, ہم نے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں دیکھا. ایک صحابی نے عرض کیا حضور مبارک اور شخص کو جس نے آپ کو دیکھا اور آپ پر ایمان لایا, آپ کو دیکھا آپ پر, آپ نے فرمایا ایک مرتبہ نہیں, دو مرتبہ نہیں, تین چار پانچ چھ مرتبہ نہیں, 7 مرتبہ مبارک اس شخص کو جس نے مجھے نہیں دیکھا پھر ایمان ہے. ایمان ہے تو تبلیغ یہ ہے, یہ محنت, یہ بات سمجھنا, یہ بات سب کو سمجھانا اور بھائی مرنا ہے اور پھر اٹھنا ہے اور اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اور حساب کتاب ہونا ہے. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. اللهم يا محمد صلى الله عليه وسلم کو بتا دے, اب دیکھو کیسے زوردار آواز, مجھے میرے رب کی قسم البتہ تم ضرور بے ضرور مرنے کے بعد اٹھائے جاؤ گے اور البتہ تمہیں ضرور بے ضرور بتایا جائے گا کہ تم کیا کر گیا. اٹھنا ہے, حساب کتاب ہے, کامیاب کون ہے, سب کامیابی چاہتے ہیں, کوئی بھی چاہتا ہے ناکام تو کامیاب کون, کامیابی کس چیز کا نام ہے. تبلیغ ہے یہ سمجھنا سمجھانا, بھائی کامیابی کسے کہتے ہیں, مال مل جانا کامیابی, یہ کیا کہیں گے, عہدہ مل جانا, چیزوں کا مل جانا, حکومتوں کا مل جانا, یہ کامیابی نہیں بھائی. کامیابی کسے کہتے ہیں, اللہ فرما رہے ہیں ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم. اللہ کو راضی کرنا یہ بہت بڑی بات ہے اور یہی تو سب سے بڑی کامیابی ہے. یہ ہے کامیابی, اللہ کو راضی کرنا یہ کامیابی ہے. پیسہ ہے یا نہیں ہے, تھوڑا ہے یا زیادہ ہے, مکان چھوٹا ہے یا بڑا ہے, یہ اللہ جس سے راضی ہوتا ہے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ
ورسول له فقد فاز فوزا عظيما. كتير صعب صعب کامیاب کیا ہے جو اللہ کی مانے گا, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مانے گا, جو اللہ رسول کی اطاعت کرے گا, اس کو سب سے بڑی کامیابی مل گئی. یہ کامیابی فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا, اللہ فرما رہے ہیں یہ کامیاب ہو گیا. یہ دنیا کا بادشاہ تھا, مر کے جہنم میں گیا, ناکام ہے. یہ کا غریب ترین انسان مر کے جنت میں گیا, ناکام ہے. تبلیغ میں یہ بات سمجھنا, یہ بات سب کو سمجھانا کہ بھائی کامیابی اللہ کو راضی کرنا ہے, کامیابی اللہ رسول کی مان کے چلنا ہے, کامیابی کہ مر کے جنت میں چلے جانا, یہ کامیابی ہے. یہ تعلق اس کو لے کے کرنا ہے, گھر گھر جانا, گلی گلی جانا, دکانوں پہ جانا, دفتروں پہ جانا, کھیتوں میں جانا, مزدوروں کے پاس, ریڈی والے کے پاس, چھابنی والے کے پاس, جس پر جہاں تک ہاتھ پڑتا ہے وہاں تک پہنچو اور اس کو بات سمجھاؤ کہ بھائی کامیابی کس کے ہاتھ میں ہے. کیسے ملے گی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے عمل سے ملے گی. کسی کی آنکھ خراب ہو جائے نا تو زندگی گزارنا کتنا مشکل ہے, کسی کا ہاتھ خراب ہو جائے کتنا مشکل ہے. لیکن چلو کوئی نہ کوئی کام تو کر لے گا, گھر والے گھر میں رکھیں گے. لیکن اگر کسی کی عقل ہی خراب ہو جائے, ہاتھ خراب ہونے سے بڑا ہے عقل خراب ہو جائے, آنکھ خراب ہونے سے, پاؤں خراب ہونے سے, عقل سب سے پاگل ہے. کس کو سمجھ نہیں, پانی پیشاب کی تمیز نہیں, کھانے پکانے کی تمیز نہیں, بیوی بہن کی تمیز نہیں, عقل نہیں. عقل خراب ہونے سے بھی بڑا ہے پتہ کیا ہے, عقل خراب ہو جانے سے بڑا ہے کیا ہے, کہ کسی آدمی کو یہ سمجھ نہ رہے کہ اللہ کس چیز سے راضی ہوتے ہیں اور کس چیز سے ناراض ہوتے ہیں, کون سا عمل مجھے جنت کی طرف لے جائے گا, کون سا عمل مجھے جنت کی طرف لے جائے گا. جس کو یہ سمجھ نہیں کہ کیا ہے سب سے بڑا, یہ سمجھ پیدا کرنی ہے. یہ نہیں کہہ رہا دکان چھوڑو, یہ نہیں کہہ رہا دفتر چھوڑو, یہ نہیں کہہ رہا کھانا چھوڑو, کھیلنا چھوڑو, ہنسی چھوڑو, نہیں. تاکہ اللہ کو راضی کرو بھائی, ہم سب کس کے محتاج ہیں, تھوڑے محتاج ہیں کہ زیادہ, زیادہ کہ بہت زیادہ, بہت زیادہ گھر سے زیادہ, کبھی محتاج ہیں کہ ہر روز, دن میں ایک مرتبہ کے کروڑوں مرتبہ, ایک منٹ میں نہیں اربوں مرتبہ اللہ کی محتاج. تو کیا کرو اللہ کو راضی کرو کیسے, کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. اللہ تک پہنچنے کا یہی راستہ ہے, اللہ کو ساتھ لینے کا ایک ہی راستہ ہے نبی کی اتباع. اللہ کے بندوں کے درمیان کون ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ سب سے زیادہ عزت والے کون ہیں, اللہ کے نبی ہیں, کہ عزت چاہیے تو نبی کی اتباع کرو. سب سے زیادہ کامیاب ترین انسان کون ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, کامیابی چاہیے تو نبی کا دامن پکڑو. اللہ نے سب سے اونچی شان والے نبی کی اس سفر میں تھے, اللہ کے نبی کنویں کے پاس سے گزر ہوا, کنویں کا پانی تک کڑوا نمکین کھارا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک اس کنویں میں ڈالا تو آپ کو لعاب کی برکت سے کڑوا پانی نکلا. ایک صحابی ہے وہ اسی طرح خوب بھی تک گیا اور بے قابو ہو گیا اور رسی کو ہوا لیے اور باپ نے کب سے کسی کو قریب نہیں آنے دیتا, کاٹتا ہے مارتا ہے. اللہ کے نبی باپ میں تشریف لے گئے, اونٹ نے جب آپ کو دیکھا بھاگا بھاگا آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سر جھکا دیا, آپ نے نکیل ڈالی اور مالی کے ہاتھ میں پکڑائی اور بدر ہو گیا. صاحب نے اس کے حضور یہ اونٹ آپ کو پہچانتا ہے کیا, آپ اللہ کے نبی ہیں؟ فرمایا اونٹ نہیں, دنیا کی جتنی بھی مخلوق ہے ساری مجھے پہچانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ کا نبی ہوں, سوائے کافروں کی نہیں پہچانتا. تبھی بھی یہ کہہ رہے ہیں بھائی اللہ کو راضی کرو کیسے, کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو, کہ اس میں سب سے اہم چیز نماز ہے. یہ فکر تبلیغ میں یہ جذبہ کوئی بے نمازی نہ ہے. سب سے پہلی پوچھ کیا بند کرنے کی چیز کی ہوگی بھائی, اسلام اور کفر میں فرق کرنے والی چیز کیا ہے,
عمر ضرور جب کسی کو گورنر بنانا ہوتا تھا اس کی نماز دینی تھا. اس کا معاملہ اللہ سے کی گئی لوگوں سے بھی تھی, اس کا معاملہ اللہ سے کی گئی لوگوں سے بھی. کوئی گاؤں میں کے نماز ہی نہ رہے, کوئی بازار میں نماز ہمارے ہمارے مسئلوں کا حل نماز میں کا کر رہا ہے. آج وہ نماز کی طرف کیوں حیا علی الفلاح, تمہاری کامیابی نماز, تمہاری کامیابی اس میں نماز. سب سے پہلی آواز ہر گاؤں ہر بستی ہر محلہ صبح صبح اندھیرا سناٹا, اور سب سے پہلی آواز کیا پوچھتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. سب سے بڑا کون ہے اللہ, سب سے بڑا کون ہے اللہ. بارہ مہینے ہیں سال میں اور اذان کے بارہ کلمات تھے, اذان کے کلمات تھے نا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. یہ بارہ کلمات بارہ مہینے پوری دنیا میں ہر وقت گونجتے رہے, کئی فجر کی اذان کئی زور کی اذان کئی عصر کی اذان کئی مغرب کی اذان کئی لفظ اذان کی ابتدا کون سے لفظ سے اللہ, اور اذان کی ابتدا کون سے لفظ سے لا الہ اللہ. ابتدا میں اللہ, انتہا میں اللہ. نماز کی ابتدا کون سے لفظ سے اللہ اکبر, اور آخری لفظ کون سا السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ. تبلیغ میں یہ بات ہے کہ یہ اللہ کی عظمت کام بیٹھ جائے, بیج سے پودا کب نکلتا ہے جب بیج زمین میں جاتا ہے, اگر الماری میں رکھا ہو تو خراب ہو جائے گا. اللہ اس سے زندگی بدلے گی کب, جب یہ زبان بندی کہاں پر آئے دل میں. کہاں پر پھر آپ نے کسی سے کہا پانی پی لے آؤ چائے پی لے آؤ, پانی پی لے آؤ چائے پی لے آؤ. اب وہ گلاس میں لایا چائے, کپ میں لایا پانی. گلاس بھرا رہا ہے کسے چائے سے, کپ بھرا رہا ہے کسے پانی سے. جب آپ دیکھو نا چائے گلاس میں کپ پانی کپ میں, اب فوراً اس لانے والے کو دیکھو گے سر سے لے کر اٹھنے سے تک اور ساتھ والے سے پوچھو گے یہ مندر کیوں کہ چائے کس میں ہوتی ہے, یہ دل کس لیے ہے, کس کی عظمت ہو, کس کی محبت ہو, کس کی بڑائی ہو. آج اس دل میں ہے کہ عظمت یہ میرا دل کو اللہ کی عظمت سے کرو, نبی کی محبت سے کرو, پھر کیا ہوگا, پھر شوق عمل کا نماز کا شوق آئے گا, پھر قرآن کا شوق آئے گا, پھر گھر گھر پیزا بنے گی قرآن کی, گھر گھر پیزا بنے گی کس کی, پھر شوق ہوگا قرآن پڑھنے کا, پھر شوق ہوگا اللہ کا ذکر کرنے کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیسی خوبصورت حدیث ہے, کلمتانی خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان حبیبتانی الی الرحمن. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں اور قیامت کے دن ترازو بھی بڑے وسیع ہیں اور اللہ کو بڑے محبوب ہیں. وہ کیا ہے, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. پھر کیا ہے, کب پر جائے کب مرتبہ جائے گا, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. صبح سیر کر رہا ہے تو کیا پڑھ رہا ہوگا, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. آپ نے فرمایا لا حول ولا قوة الا بالله, اس میں 99 مسئلوں کا حل ہے اور کم از کم درجے کی بات جو کثرت سے پڑے گا اللہ اسے غم سے نجات دے. آپ نے فرمایا جو کثرت سے خوش نہیں پڑے گا جنت میں اسے میرا دوست ملے گا. اللہ کبھی کا دوست کس کو, جو کثرت سے نہ پڑے
और उलमा ने लिखा जब 300 दफा रोजाना पड़ेगा ना ये कसरत में आ जाएगा। 300 दफा दुरूद शरीफ पढ़ो। अब क्या मुश्किल है, छोटा सा दुरूद शरीफ है, सल्लल्लाहु अलैहिन्नबीयिल उम्मी, सल्लल्लाहु अलैहिन्नबीयिल उम्मी, सल्लल्लाहु अलैहिन्नबीयिल उम्मी। तो छोटा ये इन आवाज से जिंदगी बनती है। खूबसूरत जीरो फर्नीचर से नहीं, बड़ी बड़ी तनख्वाहों से नहीं, जिंदगी खूबसूरत बनेगी किससे, जब अखलाक अच्छे होंगे। क्या अच्छे होंगे, अखलाक, नरमी, दरगुजर, माफ करना, गुस्से को पीना, किसी को हकीम न समझना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके दिल में राय के जाने के बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सुन सकता। क्या मैं भाई कभी सब में दर्द, कभी पेट में दर्द, कभी आँख में दर्द, कभी कान में दर्द, क्या मैं क्या, मैं ये कर लूंगा, मैंने ये किया है, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये करूंगा, मैं हम कुछ भी नहीं है, हम क्या कुछ, जो कुछ है किसके लिए, अगर किसी के अंदर ताकत है तो किसने दी है, जवानी है तो किसने दी है, खूबसूरती है तो किसने दी है, सबसे कामिल ईमान वाला कौन है, जिसके अखलाक अच्छे, क्या जो रिश्ता तोड़े तो उससे रिश्ता, जो जो जुल्म करे उसे क्या करो, जो बुराई करे तो बदला किसे दो, क्या खुश होता बुराई का बदला किसे दो। अल्लाह के नबी ने फरमाया अभी जो शख्स दाखिल होने वाला है ना वो जन्नत ही है, सबकी नजर उठी, एक सहाबी दाखिल हुए, दूसरे दिन फरमाया अभी जो शख्स दाखिल होगा जन्नत ही है, फिर सबकी नजर उठी, वही सहाबी दाखिल हुए, तीसरे दिन फरमाया अभी जो शख्स दाखिल होगा जन्नत ही है, फिर वही सहाबी दाखिल, तीन दिन जन्नत ही है। एक सहाबी उनके घर गए कि मेरे घर में जरा मसला है, मैं रात आपके यहाँ ठहरना चाहता हूँ। अब देखना चाहते थे कौन सा अमल करते हैं कि जन्नत की होने की इजाजत मिली। अब क्या देखा तो सारी बात सो रहे फजर मोड़ गए, हम समझते ना बहुत तहज्जुद तो थोड़ा रात को रोना पोना और रात को जनाब ये पूरा कुरान खत्म करेगा पता नहीं सही बात सो रहे फजर मोड़ गए, दूसरे दिन फिर आए, तीन दिन रात उनके पास ठहरे, कुछ नहीं देखा, क्या देखा रात को सो रहे फजर मोड़ गए। हाँ एक बात देखी कि जब रात को किसी अगर आंख खुलती है तब करवट बदलते तो जुबान पर अल्लाह का नाम आता है। तीन दिन बाद उनसे बात कि मैं तो आपका अमल देखना चाहता था, किस वजह से जन्नत की होने की विशाल मुझे कोई खास अमल नजर नहीं आया, मैं कहता हूं तुमने देखा भाई ये हाँ एक बात है कि मैं अपना दिल हर मुसलमान से साफ रखता हूं, दिल में खोट नहीं है, कोई हसद नहीं है, कोई मैल नहीं है, मैं हाँ हाँ यही वो अमल है जिसकी वजह से जन्नत की होने की इशारत मिली। पर अपनी बात फरमाई है बहुत खुश हूँ, दिल साफ है। अन्य सदनों से आपने फरमाया या नहीं किया इनका दर्द है उस पे है और तुम सिया है मेरे बेटे, अगर तू उसको आशाम साल के कर सके कि तेरा दिल सबसे साफ हो, कोई खोट ना हो, तो ये काम करते रहना, ये मेरी सुन्नत है, वैसे मेरी सुन्नत से मोहब्बत की, उसे मेरे से मोहब्बत की, और जिसने मेरे से मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। दिल साफ दीपक ना रहे, दीपक ना सुन, जबान की बोल निकलेगा, इस बात का बोल शहर से ज्यादा मीठा और शहर से ज्यादा कड़वा, इस बात का बोल रेशम से ज्यादा नरम और तलवार से ज्यादा तेज हो, रिश्तों को जोड़ता भी है तोड़ता भी है, ये गैर को अपना भी बनाता है अपने को गैर भी बनाता है, निकाह भी बोल है तलाक भी बोल है, बोल मीठे अखलाक अच्छे
سجدے سے افضل چیز بتاؤ، سجدے سے افضل چیز بتاؤ. اللہ نے پوچھا پیدا، طلب پیدا کی ہے، کام بڑے بڑے، تو نماز سے بھی افضل، روزے سے بھی افضل، صدقے سے بھی افضل. صاحب نے اس کو کیوں نہیں بتایا؟ آپ نے فرمایا آپس میں محبت اور اتفاق سے رہنا یہ نماز اور روزہ اور صدقے سے بھی افضل. یہ بے حد اخلاق اچھے ہوں، اللہ کی رضا کا جذبہ ہے، ہمیں کس کو راضی کرنا ہے؟ ہمارا مطلوب کون ہے؟ ہمارا مقصود کون ہے؟ لا الہ الا اللہ. کیا مطلب؟ لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. مطلوب بقول اللہ، مقصود بقول اللہ، محبوب بقول اللہ. جسے اللہ ملا اسے سب کچھ ملا، جسے اللہ نہ ملا اسے تو بھائی یہ چھوٹی سی زندگی ہے، صبح پھر شام اسی طرح زندگی ختم، مہینہ شروع پھر ختم، کہ سال شروع ہو رہا ہے پھر کہتے سال ختم ہو رہا ہے، ابھی رمضان آ رہا ہے اور تھوڑے دن بعد کہتے ہیں رمضان جا رہا ہے. زندگی جتنے بھی آج جوان ہیں کچھ عرصے بعد کیا ہوئے بوڑھے، جتنے بھی بوڑھے ہیں کچھ عرصہ پہلے کیا تھے جوان. کئی زندگی بہت ہی ایک وقت آپ دنیا میں نہیں تھے اور دنیا کا نظام چل رہا تھا، اور ایک وقت آئے گا ہم دنیا میں نہیں ہوں گے اور دنیا کا نظام چل رہا ہے. قبرستان بڑے بڑے ایسے لوگوں سے جو کہتے تھے میرے بغیر دکان نہیں چلتی، میرے بغیر گھر نہیں چلتا، اور قبرستان بڑے بڑے ایسے لوگوں سے جو کہتے تھے میرے پاس ٹائم نہیں. بڑا منسوخ چھوٹی سی زندگی، بچوں کی کتابوں میں لکھا ہوتا تھا پیارے بچوں سنو کہانی، ایک تھا راجا ایک تھی رانی، دونوں مر گئے ختم کہانی، دونوں مر گئے یہ کہانی سب کی ختم ہونے لگتی ہے. عقل مند ہے تو اس زندگی کے مقصد کو سمجھتا ہے. بہت بڑا کام دیا، انبیاء والا کام، دعوت کا کام، تبلیغ والا کام، تو سب نیت کر یہ کام کرنا ہے انشاءاللہ. اللہ کے دین کو دنیا میں پھیلانا ہے، اللہ کے کلمے کو بلند کرنا ہے، تو دین زندگی میں آئے گا دنیا میں امن ہوگا، محبت ہوگی، خوشیاں ہوں گی، دنیا بھی آسان، پھر موت آسان، پھر قبر آسان، پھر ہمیشہ کی جنت ملے گی، وہاں دودھ کی، شہد کی، شراب کی، پانی کی نہریں، وہاں سونے چاندی کے محلات، وہاں چار اعلانات ہوں گے، زندہ رہو گے موت نہیں، جوان رہو گے بڑھاپا نہیں، خوش رہو گے کبھی غم نہیں، تندرست رہو گے کبھی بیماری نہیں. وہاں دوستوں سے ملاقاتیں اور رشتے داروں سے ملاقاتیں اور اس سے پڑھ کر جنت میں صحابہ سے ملاقات، پھر انبیاء سے ملاقات، اور پھر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی، اور سب سے بڑھ کر جنت میں اللہ کا دیدار. اللہ بنائیں گے جنتیوں اور اس طرح کے لبے کا حاضر ہیں، اللہ بنائیں گے راضی ہو اور راضی ہو گئے، اور اس طرح کے اب بھی نہ ہو تو کب ہو، تو نے وہ دیا جو کسی کو نہ دیا. اللہ بنائیں گے جو دیا اسے بہتر دوں، کہ لوگ کیا ہے اللہ بنائیں گے احل علیکم رضوانی فلا اسقط علیکم بعده ابدا، میں ہمیشہ ہمیشہ میں تم سے راضی ہو گیا، آج کے بعد کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں. اس لیے آج وقت ہے سب سے توبہ کروائیں، سب سے کیا کروائیں، ہزار گناہ، لاکھ گناہ، کروڑ گناہ. اللہ فرماتے ہیں آدم کے بیٹے اگر تیرے گناہ زمین سے اٹھ کر آسمان کو جا لگے، اتنے گناہ کرنے کے بعد تو میرے ساتھ مانگے گا، تو اللہ فرماتے ہیں میں تیرے سارے گناہ معاف کروں گا. بہت معاف کرنے والے، معافی کو بہت پسند کرتا ہوں. شیطان دشمن ہے، ہرے کے ساتھ لگا ہوا ہے، دین سے دور رکھتا ہے، مسیح سے دور رکھتا ہے، اس ماحول میں نہیں آنے دیتا، بات نہیں سننے دیتا. شیطان نے اللہ سے کہا کہ تیری عزت کی قسم، جب تک تیرے بندوں میں جسم میں روح موجود ہے میں انہیں گمراہ کرتے رہوں گا. اللہ نے تین قسموں کے ساتھ جواب دیا، تمہیں میری عزت کی قسم، میری جلال کی قسم، میرے بلند مرتبہ ہونے کی قسم، کہ جب تک میرے سے معافی مانگتے رہیں گے میں انہیں معاف کرتے ہوں. بھائی یہ بہت اونچا کام ہے، ہم سب کے ذمہ ہے دل سے نیت کریں یہ کام کرنا ہے انشاءاللہ. جن کے بھیتر چار مہینے لگے چلے کے لیے آئے، تین دن کے لیے آئے، دس دن کے لیے آئے، وہ نیت کرے کہ چلے سے چار مہینہ لگائیں ان شاء اللہ، تین دن کے لیے آئے تھے، دس دن کے لیے آئے تھے، جب چار مہینہ لگا کے جائیں گے ان شاء اللہ کس کس کا پکا سب ہوگا. اللہ سب کو قبول فرمائے، استقامت نصیب فرمائے. دیکھو تین کام ہیں، تین کام جو کرے گا نا اس کو تقریب میں فائدہ ہوگا. جو تین کام، جو تین چیزوں کو لازم پکڑے گا، جو تین چیزوں کو لازم پکڑے گا اس کو تبلیغ میں فائدہ ہوگا، اس کی تبلیغ میں حفاظت ہوگی، اس کی تبلیغ میں ترقی ہوگی،
جو مسجد کو لازم کر، اس کو لازم کر رہے ہیں، سب سے بہترین جگہ اور بہترین جگہ ہزاروں میں نہیں جانا، مسجد مرکز میں ہے، تشکیل میں کوشش ہو، ہمارا بہت کام ہو جائے، دوسرا اجتماعی ٹھیک ہے نا جی، کریں گے نا ان شاء اللہ، ہم اس وقت قیمتی ہے نا، اپنے ذکر دعا میں